تھا جب قاضی محمد افضل صاحب ہمارے گاندربل میں ایز اے منسٹر تھے, تو اس کی اتنی بڑی کنٹریبیوشن رہی ہے کہ آج جہاں جہاں پر بھی ہم گاندربل میں نظر دہراتے ہیں تو ہمیں قاضی محمد صاحب ہی نظر آتے ہیں. تو آج جو قاضی صاحب اس دنیا سے وفات پا گئے, ہمارے لیے ڈسٹرکٹ گاندربل کے لیے یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے جس کی بھرپائی کرنا مجھے لگتا ہے سینکڑوں سالوں میں ناممکن ہے. دائیں بائیں جو بھی آپ ڈیولپمنٹ دیکھ رہے ہیں وہ قاضی صاحب کی بدولت تھی, اور یہاں جو خاندانی راج تھا وہ ختم اس نے کر دیا. مجھے لگتا ہے پی ڈی پی اس کو پورا کرنے کے لیے 100 سال تقریباً لگیں گی. جہاں تک قاضی محمد افضل صاحب کا سوال ہے, وہ نہ صرف گاندربل کی سیاست میں بلکہ ریاست جموں کشمیر کی سیاست کے ایک بلند ترین ستارہ تھے. انہوں نے 2002 میں گاندربل کو ایک بندوا سیاسی دلدل سے نکال کر گاندربل کو ترقی کی راہ پر گامزن کیا ہے. گاندربل کو قاضی محمد افضل صاحب کے دور میں ڈسٹرکٹ کا درجہ ملا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے. کمزوری ایسے کیا ایسے ولاس پاک برہم روز پاک آئے. ہمارے لیے ایک ثانیہ ہے. میں نے سیاست ان سے سیکھی ہے کہ ایک والد کی حیثیت سے میں ان کو مانتا تھا, بہت ہی رنج اور غم سے ان کا جو ہے تعزیت کرتا ہوں ان کے خاندان کے ساتھ اور ان کے گھر والوں کے ساتھ.